سيدي مشفقي مرشدي مهربا ہم نے بحر خدا تیری بیعت جو کی. پھر آپ فرماتے ہیں جس شاہ کا تعلق کہ بیعت کرنے کے بعد ایک احمدی کو کیا ہونا چاہیے اور کس طرح مضبوط تعلق ہونا چاہیے اس کا جماعت کے ساتھ, اور اپنے زمانے میں آپ نے بتایا آپ کے ساتھ, اور پھر آپ نے فرمایا کہ میرے بعد جو خلافت کا سلسلہ ہے شروع ہوگا اس کے ساتھ جڑے رہنا کہ وہ دائمی سلسلہ تمہارے ساتھ چلے گا. آپ فرماتے ہیں کہ جس شاخ کا تعلق درخت سے نہیں رہتا وہ آخر خشک ہو کر گر جاتی ہے. جو شخص زندہ ایمان رکھتا ہے وہ دنیا کی پرواہ نہیں کرتا, دنیا ہر طرح مل جاتی ہے. دین کو دنیا پر مقدم رکھنے والا ہی مبارک ہے, لیکن جو دنیا کو دین پر مقدم رکھتا ہے وہ ایک مردار کی طرح ہے جو کبھی سچی نصرت کا منہ نہیں دیکھتا. یہ بیعت اس وقت کام آ سکتی ہے جب دین کو مقدم کر لیا جاوے اور اس میں ترقی کرنے کی کوشش ہو. بیعت ایک بیج ہے جو آج بویا گیا, اب اگر کوئی کسان صرف زمین میں تخم ریزی پر ہی قناعت کرے, بیج بودے اور سمجھے کہ ٹھیک ہو گیا سب کچھ, اور پھل حاصل کرنے کے جو فرائض ہیں ان میں سے کوئی ادا نہ کرے, نہ زمین کو درست کرے, نہ آپاشی کرے, نہ موقع بے موقع مناسب کھاد زمین میں ڈالے, نہ کافی حفاظت کرے, تو کیا وہ کسان کسی پھل کا کی امید کر سکتا ہے؟